اسی اتنی محنت کر دیں کھوڑا دے دو ہاتھ دیا لت کالے لکھ جو دن ہاتھ سڑ جل دیں کھوڑ کر دیں سمجھو محنت کر دیں سرکیں بچ کر کا ہاتھ سڑ جل دیں اسان دے اس بعد کھوڑ کر کا پھر کھوڑ سکان دیں گری کر دیں گری سکان دیں اچھی طریقے نہ کالی گری الگ کر دیں چٹی گری الگ کر دیں آن دن ٹھیکے دار سمجھ تلان داروں نہ جی گری ریٹ ڈھون ہے جی کاٹ سمجھ ریٹ ہے 410 یا 810 دن یا 610 دن تو پھر اسے اتنا جی اتنے 1000 روپے چٹی گری ہے وہ نہیں من دن اس وجہ تو اسے پھر مجبور ہو جو دن دے چھوڑ دیں میں چلو جی کوئی نہیں انہاں کل برف پہ ہے مال ہی تھی رہے جولے مال تباہ ہو جو سی اس وجہ اس میں دے چھوڑ تو اللہ پاک اگر ایسا کوئی ثواب کرے مارکیٹ ہو جولے تو اساں غریب لوگوں سے فائدہ ہو جو سی اساں دا علاقہ بیک ورڈ ہون دی وجہ تو اساں کو اے بھی نقصان ہے کہ اساں دا یہ جناب 6 مہینے جناب اے علاقہ اساں دا جناب شہر تو کٹے رہندا ہے ایتھا برف باری بہت زیادہ ہوندی ہے رستہ بند رہندا ہے رستہ بند رہن دی وجہ تو جناب اساں کو جناب او سہولیات میسر نہیں ہیں جی جڑا جناب شہراں وچ لوکاں کو ہوندی ہیں تے او اساں کو ڈبل مصیبت ڈبل پریشانی دا سامنا ہوندا ہے تے کیونکہ اگے سیزن جناب سردیاں دا ہوندا ہے اساں سردیاں نو یعنی واسطے 4 مہینے 5 مہینے 6 مہینے واسطے سٹاک اکٹھا کرنا ہوندا ہے اس واسطے اسی سوچتے ہیں جس طرح بھی ہو سکے جناب یہ اساں دی غریب فروخت ہو جائے تاکہ اسی جناب سردیاں دے 5 یا 6 مہینے واسطے جناب راشن اکٹھا لے آواں.